ذراتِ کائنات کو گوہر بنا دیا, قطرے کو مصطفیٰ نے سمندر بنا دیا, حبشی کو مہر و ماہ سے بہتر بنا دیا اور حضرت عمر کو عدل کا پیکر بنا دیا. اور جانتے ہو سنیوں, مصطفیٰ چاہیں گے جس کو اس کا بیڑا پار ہے. میں یہ کہہ رہا ہوں دوستو کہ جہاں آپ بیٹھے ہیں سنیے, میں حضرت علامہ مولانا میری جماعت کا وہ شعر جو کبھی پاکستان میں, کبھی بارشس میں, کبھی کولکتہ میں, کبھی پرتگال میں بول کر آج جھارکھنڈ کے ان وادیوں میں آیا ہے جہاں سے سیدھے فیضانے سیدنا ہم پا رہے ہیں, اس میں سرشار ہیں, ڈوب رہے ہیں, حضور امام ملت آنے والے ہیں. میں ویسے موقع پہ جب بلا رہا ہوں کہ رحمت کے شامیانہ میں رب کائنات کی رحمت برس رہی ہے قسم خدا کی. اس لیے میں یہ کہہ رہا, آج کہہ دیجیے آپ کہ آج اپنا نصیب دیکھیں گے, ان کی رحمت قریب دیکھیں گے اور جذبہ عشق گر سلامت ہے ہم دیارے حبیب دیکھیں گے. بڑے ہی ادب و احترام کے ساتھ میں ہندوستان نہیں ایشیا کے عظیم خطیب حضرت علامہ مولانا قاری نثار صاحب کولکتوی کو آواز دے رہا ہوں. نعرہ تکبیر, نعرہ رسالت, چھلک رہا ہے تیرے حصے میں پیار آؤں نا, چھلک رہا ہے تیرے حصے کا پیار آؤں نا, ثابت بلا رہا ہے میرے نثار آؤں نا. وعلیکم السلام. الحمد لله الذي زين النبيين بحبيبه المصطفى ومن على المؤمنين بنبيه المجتبى صلى الله عليه وسلم. الصلاة والسلام على رسوله محمد خير الورى أرسله بالحق والهدى, أما بعد, أعوذ بالله من الشيطان الرجيم, بسم الله الرحمن الرحيم, يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وكونوا مع الصادقين. سبحان الله. آمنت بالله صدق الله مولانا العظيم وصدق رسوله النبي الأمين الكريم ونحن على ذلك لمن الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين. چونکہ ممبر نور پر پڑھے لکھے لوگ تشریف فرما ہے, آپ لوگ بھی پڑھے لکھے ہیں لیکن آپ لوگوں سے زیادہ یہ لوگ پڑھے لکھے ہیں چونکہ ان لوگوں نے علم دین حاصل کیا, اور آپ لوگ بھی ماشاءاللہ پڑھے لکھے ہیں. ایک شعر سنیے, جھارکھنڈ کا ایک شاعر لکھتا ہے, ہم شفا کے واسطے خاک شفا تک آ گئے, ہم شفا کے واسطے خاک شفا تک آ گئے, درد کا رشتہ دوا سے تھا دوا تک آ گئے. بہت اچھے. درد کا رشتہ دوا سے تھا دوا تک آ گئے, آدھیو تم کو بھی آنا ہے تو آؤ شوق سے. جی واہ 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 واہ. آدھیو تم کو بھی آنا ہے تو آؤ شوق سے, ہم چراغ مصطفیٰ لے کر ہوا تک آ گئے. بہت اچھا شعر. چراغ مصطفیٰ لے کر ہوا تک آ گئے, گردش دورہ کے ماتھے پر پسینہ آ گیا, گردش دورہ کے ماتھے پر پسینہ آ گیا, مشکلیں لے کر علی مشکل کشا تک آ گیا. بہت اچھے بھائی. علی مشکل کشا تک آ گئے. ثابت صاحب الحمدللہ ایجوکیشن والے ہیں, شکشک ہیں, پڑھے لکھے ہیں, انگلش پہ کمانڈ حاصل ہے, لیکن کچھ انگلش کے ورڈز میں بھی جانتا ہوں اور اس کا میں یوز بھی کبھی کبھی کرتا ہوں. جی کر لیا جائے. لیکن لوگ فرمائش کرتے ہیں کہ انگلش میں تقریر کیجئے, تو میں یہی کہہ کے دامن جھاڑ لیتا ہوں کہ انگلش سے اچھی اردو زبان ہے. بہت اچھی ہے. اردو ہماری مادری زبان ہے, میٹھی زبان ہے. آئی ڈونٹ ہیو ٹائم, ورنہ میں بہت دیر تک آپ کو ٹہلاتا, ٹائم پاس کر لیتا,
لیکن وقت ہمیں اجازت نہیں دے رہا ہے، بہت محبت سے آپ لوگ تشریف رکھے ہوئے ہیں، اس لیے میں کسی تمہید کے میں اپنے گفتگو کا آغاز کر رہا ہوں۔ گیارہویں پارے کی آیت کریمہ بہت مشہور ہے، ہم نے اسی کو عنوان سخن بنایا ہے۔ آیت ایک ہے، پیغامات تین ہیں، یا ایھا الذین آمنوا اتقوا اللہ وکونوا مع الصادقین، اے ایمان والو اللہ سے ڈرو اور سچوں کے ساتھ ہو جاؤ۔ تین چیزوں کا ذکر ہے، نمبر ایک ایمان، نمبر دو تقوی، نمبر تین صحبت۔ ایک الگ الگ ٹاپک ہے، ہر ایک ٹاپک پہ گفتگو کی جائے بہت وقت درکار ہے، لیکن میں شروع ہو رہا ہوں ایمان۔ اللہ تعالیٰ نے یہ حکم دیا، پیدا سب کو کیا، یہودی کو کیا، نصرانی کو کیا، مجوسی کو کیا، 18,000 مخلوقات کو پیدا کیا، لیکن خطاب سب سے نہیں فرمایا۔ اللہ تبارک و تعالیٰ نے سب کا بائیکاٹ کیا، سب کا واک آؤٹ کیا، پیدا سب کو کیا لیکن حکم سب پہ لاگو نہیں کیا، حکم سب پہ نافذ نہیں فرمایا، صرف اسی سے فرمایا جو ایمان والا ہے۔ اللہ تعالیٰ نے پیدا سب کو کیا لیکن خطاب فقط ایمان والوں سے، یعنی اللہ تعالیٰ ارشاد فرماتا ہے کہ پیدا ہم نے سب کو ضرور کیا ہے لیکن سب ہمیں پسند نہیں ہے، ہم نے تمام مخلوقات کو پیدا کیا ہے لیکن سب مجھے پسند نہیں ہے، ہمیں وہی پسند ہے جو میرے محبوب کو پسند کرتا ہے، ہمیں وہی محبوب ہے جو میرے محبوب کا محبوب ہے، یعنی جس نے میرے محبوب کا کلمہ پڑھ لیا، میرے نبی کا کلمہ پڑھ لیا، گویا وہ میرے محبوب کا محبوب ہو گیا ہے، اور جو میرے محبوب کا محبوب ہو گیا ہے وہ میرا محبوب ہو گیا ہے۔ اور پیغام اور حکم سب کو نہیں دیا جاتا ہے، اسی کو حکم دیا جاتا ہے جو خاص الخاص ہو۔ آپ کے خاندان میں بھائی بھی ہے، چچا بھی ہے، رشتہ دار بھی ہے، گھر میں عورتیں بھی ہیں، ماں بھی ہیں، بھابھی بھی ہے، بہن بھی ہے، پھوپھو بھی ہے، خالہ بھی ہے، بیوی بھی ہے، لیکن ہر حکم سب کو نہیں دے سکتے۔ جو حکم آپ اپنی بیوی کو دے دیں گے وہ حکم ماں کو نہیں دے سکتے ہیں، جتنا حکم نافذ آپ اپنی بیوی پہ کر دیں گے بہن پہ نہیں کر سکتے ہیں، جتنی حکمرانی آپ کی بیوی پہ ہوگی آپ کی بہنوں پہ نہیں ہو سکتی ہے۔ رشتہ دار سب ہے لیکن یہ رشتہ الگ ہے، یہ رشتہ خاص الخاص ہے، یہ سب سے جدا رشتہ ہے، یہ وہ رشتہ ہے میاں بیوی کا جہاں کوئی پردہ نہیں ہے، جہاں کوئی حجاب نہیں ہے، جو آدمی کسی سے بات نہیں کر سکتا میاں بیوی آپس میں بات کر سکتا ہے۔ حضرات اللہ تعالیٰ نے پیدا سب کو کیا لیکن حکم سب کو نہیں دیا، اسی کو دیا جو میرے محبوب کا وفادار ہے، جو ایمان والا ہے۔ اب اللہ تبارک و تعالیٰ نے صرف ایمان والوں کو پسند کیا ہے، پیدا سب کو کیا ہے، پسند سب کو نہیں کیا ہے، اسی کو پسند کیا ہے جو اس کے محبوب کا وفادار ہے۔ ایمان والوں سے خطاب فرمایا ہے اور لوگوں سے خطاب فرمایا تو یا ایھا الناس کہا ہے، پورے قرآن میں مختلف جگہوں پہ ایمان والا کہہ کے اللہ نے ہم غلامان مصطفیٰ کو مخاطب فرمایا، لیکن کافروں کو ایک جگہ اللہ تعالیٰ نے 28 پارہ میں ڈائریکٹ ارشاد فرمایا، یا ایھا الذین کفروا لا تعتذروا اليوم، اور لوگوں سے خطاب فرمایا یا ایھا الناس فرمایا، لیکن محبوب کے وفاداروں سے کلام فرمایا، ایمان والا کہہ کے خطاب فرمایا، یا ایھا الذین آمنوا کہہ کے مخاطب فرمایا۔ اب میں آپ سے کہنا چاہتا ہوں، ہم ایمان والے ہیں، آپ ایمان والے ہیں، دعویٰ ہمارا ہے کہ ایمان والے ہیں، ووٹر لسٹ میں باپ کا نام لقمان ہے، ماں اپنا نام سلیمان ہے، مسائل سے انجان ہے پھر بھی مسلمان ہے، آپ اور آپ ووٹر لسٹ تک مسلمان رہ گئے، کیریکٹر بدل گیا، کردار بدل گیا، سوسائٹی بدل گئی، ماحول بدل گیا، فکر بدل گئی، آدمی کی ذہنیت بدل گئی، تخیلات میں تبدیلی، تصورات میں تبدیلی، صبح و مساء میں تبدیلی۔ ہم اور ہمیں اور آپ کو یہ نہیں معلوم ہے کہ ایمان کس کو کہتے ہیں، اگر آپ اپنی بیگم سے پوچھ لیں وہ انجان ہے، آپ اپنے رشتہ داروں سے پوچھنا انجان ہے، آپ اپنے آپ سے پوچھا ایمان کس کو کہتے ہیں، ان لوگوں سے پوچھا جائے ایمان کس کو کہتے ہیں بتا دو تو کوئی کہے گا کہ مولانا خورشید انور سے پوچھو، کسی سے پوچھا جائے ایمان کس کو کہتے ہیں وہ کہہ دے گا کہ جا کے مولانا محمود شمسی صاحب سے پوچھو، اور اگر کسی سے پوچھا ایمان کس کو کہتے ہیں وہ کہیں گے مولانا اصغر صاحب سے پوچھو، اگر کسی سے پوچھا جائے ایمان کس کو کہتے ہیں وہ کہے گا میرے مسجد میں امام ہے، ہم تنخواہ دیتے ہیں، یہ سب کام بتانا ان کا کام ہے،
हमारे मस्जिद में मुअज्जिन भी पढ़ा लिखा, उनसे पूछो आपने कभी सोचा नहीं गढ़वा स्टेशन पे अगर आप खड़े हो कोई गैर मुस्लिम पूछ दे ईमान वाले हो, सीना ठोक के कहिएगा मैं ईमान वाला हूँ, लेकिन ईमान की तारीफ पूछ दे और अगर उस वक्त ये कह दे आई डोंट नो, अगर आप उस वक्त कह दे मैं नहीं जानता हूँ, आपकी रुसवाई नहीं होगी पूरे कौम की रुसवाई होगी, आपकी रुसवाई नहीं होगी पूरी मिल्लत की रुसवाई होगी। ईमान वाला है ये जानता है कि ये आदमी रंका में पैदा हुआ, गांव का नाम नहीं बता रहा है, ये आदमी जानता है कि मेरा बाप कौन है और बाप का नाम नहीं बता रहा है, ये जानता है कि मेरा जिला क्या है लेकिन जिला का नाम नहीं बता रहा है, कितना अनजान है कैसा बेवकूफ है, ये कैसा ईमान वाला है, दावा करता है ईमान के बारे में नहीं जानता है, दावा करता है ईमान की हकीकत नहीं जानता है। आइए आज के इस बस में मोहब्बत से पैगाम लेके जाइए, कोई पूछे कभी पूछे कहीं पूछे ईमान किसको कहते हैं तो टंके की चोट पे कह दीजिएगा, ये नहीं होगा कि 2018 में अलग जवाब होगा, 2017 में अलग जवाब होगा, कयामत तक एक ही जवाब होगा। अब आइए पूछते हैं इन उलमाए किराम से, हुजूर ईमान किसको कहते हैं जरा बता दीजिए, अगर मौलाना महमूद बताएंगे तो कोई मानेगा कोई ना मानेगा, मौलाना असगर बताएंगे तो कोई मानेगा कोई ना मानेगा, ये उलमाए किराम की जमात बता देगी, आप ही में से कोई मानेगा कोई ना मानेगा। हुजूर मलिकुल उलमा से पूछिए जिस पे आला हजरत को नाज है, वो हुजूर मलिकुल उलमा जिन्होंने इल्म का ऐसा दहरिया बहाया है पूरे भारत के उलमा एक तरह, बिहार का वो सपूत हुजूर मलिकुल उलमा एक तरह, वो सरकार मलिकुल उलमा जिनको आला हजरत ने रूहानी बेटा कह दिया है, वो हुजूर मलिकुल उलमा आज जो अजान और नमाज देते हो या औकात किसने बताया है, ये हुजूर मलिकुल उलमा ने बताया है, हुजूर आला हजरत के तमाम शागिर्द एक तरह और बिहार का ये हुजूर मलिकुल उलमा एक तरह। अल्लाह ताला ने बिहार की मिट्टी को इस कदर सरखेज बना दिया है कि आला हजरत अगर नाज फरमाते हैं तो उसी बिहार के रहने वाले हुजूर मलिकुल उलमा पे, लेकिन अफसोस है कि आज लोग तमाम उलमा का नारा लगाते हैं, तमाम बुजुर्गों का नारा लगाते हैं लेकिन हुजूर मखदूमे बिहारी का नारा नहीं लगाते हैं, हुजूर मलिकुल उलमा का नारा नहीं लगाते हैं। मेरी आपसे गुजारिश है मखदूमे शिमला का भी नारा लगे, मखदूमे देवा का भी नारा लगे, अल्लामा अब्दुल कादरी अली रहमा का भी नारा लगे, सदरुल उलमा का भी नारा लगे, तमाम उलमा का नारा लगे, वहीं पे हुजूर मलिकुल उलमा के नाम का भी नारा लगे। ओरे तकबीर, ओरे रिसालत, मसलके आला हजरत। अब आइए पूछते हैं हुजूर मलिकुल उलमा से, वो बताएंगे कोई मानेगा कोई ना मानेगा, आइए पूछते हैं आला हजरत से, हुजूर आप बता दीजिए, वो बताएंगे कोई मानेगा कोई ना मानेगा, यही हो रहा है। अब ख्वाजा गरीब नवाज से पूछे हुजूर ईमान किसको कहते हैं, वो बता देंगे कोई मानेगा कोई ना मानेगा। अब छोड़िए न यहाँ पूछे न वहाँ पूछे, अब उसी बारगाह में जा रहे हैं जहाँ का फैसला आखिरी फैसला होता है, अगर जो उनको मान ले वो अबू बकर हो जाए, जो उनको मान ले फारूक आजम हो जाए, जो उनको मान ले उस्मान ज़ुल्नूरैन हो जाए, जो उनको मान ले हैदर करार हो जाए, जो उनको ना माने बूजहल हो जाए, जो उनको ना माने उतबा और शैबा हो जाए। उस नबी से पूछे जो कानून बनाते भी है, उस रसूल से पूछे जो कानून बताते भी है, उस रसूल से पूछे जो कानून सास भी है कानून दा भी है, उस रसूल आजम से पूछे जिस रसूल आजम के न कलाम का जवाब है न सलाम का जवाब है न जमाने का जवाब है न खानदान का जवाब है न आल का जवाब है न उनकी बेटियों का जवाब है न उनके बेटों का जवाब है न अज़वाजे मुतहरात का जवाब है न उनके शहरे मदीना का जवाब है। अरे नाम बिना जवाब है गुलाम बिना जवाब। उस रसूल आजम से पूछे हजरत आज मेरे पास टाइम नहीं है वरना मैं आपको हदीस की रोशनी में बता देता, ऐसे नहीं बोलते हैं लोग नबी आखिरुज़्ज़मा सबसे आला है, आला हजरत ने ऐसे ही नहीं लिख दिया सबसे औला वो आला हमारा नबी। लोग कहते हैं कलम चल गया, गलत, वो तुम्हारा कलम होगा जो ताजमहल की रानाई को देख के कलम हरकत करेगा, वो तुम्हारा कलम होगा जो शाम में अबद को देख करके कलम हरकत में आएगा, वो
तुम्हारा कलम होगा। सुबह बनारस को देखोगे तो कलम हरकत में आएगा। और आला हजरत का कलम है, जब कुरान पढ़ते हैं तो मिसरा सामने आता है, जब हदीस पढ़ते हैं तो किसी हदीस की तर्जमानी करते हैं। आपको मालूम नहीं है, एक मरतबा उम्मुल मोमिनीन सय्यदतुल आयशा रदियल्लाहु तआला अन्हा ने ये रिवायत करती है। अन आयशा रदियल्लाहु तआला अन्हा قالت قال رسول الله صلى الله عليه وسلم قال لي جبريل عليه السلام قلبت الارض مشارقها ومغاربها فلم اجد رجلا افضل من محمد ولم اجدني ابو افضل من بني هاشم। حضرت عائشہ رضی اللہ تعالی عنہ سے راوی ہے، سرکار نے ارشاد فرمایا مجھ سے جبریل نے کہا، نبی نے فرمایا مجھ سے جبریل نے کہا۔ کون جبریل ہے؟ جنہوں نے آدم کو دیکھا ہے، جنہوں نے نوح کو دیکھا ہے، جنہوں نے شیش کو دیکھا ہے، جنہوں نے عیسیٰ کو بھی دیکھا، جنہوں نے موسیٰ کو بھی دیکھا، تمام پیغمبروں کو دیکھا ہے، وہی جبریل کہتے ہیں۔ ہم نے یا رسول اللہ ہم نے مشرق کو دیکھا، ہم نے مغرب کو دیکھا، شمال و جنوب کو دیکھا، کائنات کے چپے چپے کو دیکھا، اے جبریل کیا دیکھا؟ عرض کرتا یا رسول اللہ آپ سے افضل نہیں دیکھا، آپ سے اچھا نہیں دیکھا، آپ سے بہتر نہیں دیکھا۔ جب اس حدیث پہ آلہ حضرت جو فخر زمین و زمن بھی ہے، تاجدار علم و فن بھی ہے، زینت باغ و چمن بھی ہے، شیر حق باطل شکن بھی ہے، ماہر الفتح و بشرا بھی ہے، کامل التقوی والورا بھی ہے، خلیق عتیق بھی ہے، مسد تحقیق و تدقیق بھی ہے، امام جلیل الشان بھی ہے، فخر ہندوستان بھی ہے، ہم سنیوں کی پہچان بھی ہے۔ وہ امام احمد رضا نے جب اس حدیث کو پڑھا تو یہی ترجمہ فرمایا، یہی بولے سدرا والے چمنے جہاں کے تھالے، سبھی میں نے چھان ڈالے، تیرے پائے کا نہ پایا تجھے یکلے رسالت۔ حضرات آلہ حضرت سرکار نے یعنی اس حدیث کو پڑھا تو ارشاد فرمایا، سارے اچھوں میں اچھا سمجھئے جسے ہے اس اچھوں سے اچھا ہمارا نبی۔ وہ رسول اعظم سے پوچھے، یا رسول اللہ آپ بتا دیجئے آپ سے اچھا کون بتائے گا؟ ایمان کس کو کہتے ہیں؟ ایمان کس کو کہتے ہیں؟ حضرات ٹائم نہیں ہے، میں جلدی جلدی آگے بڑھ رہا ہوں، شارٹ ٹائم ہے اور آپ کو میں انشاءاللہ بور بھی نہیں ہونے دوں گا۔ اور تیس منٹ نہیں بلکہ کئی منٹس ہو گئے ہیں، چچا سو رہے ہیں، السلام علیکم۔ مت سوئے چچا، سونے کے لیے قبر ہے۔ ہاں سونے کے لیے قبر ہے، کوئی نہیں ٹچ کرے گا، کوئی نہیں جگائے گا، کوئی نہیں کبھی آپ کو کسی کام کے لیے بلائے گا، لیکن قبر میں سونے کے لیے یہاں جاگنا ہوگا، اور یوں ہی جاگ کے رات کو ضائع نہیں کرنا ہوگا۔ اللہ کی عبادت میں جاگتے جاؤ، قبر میں سوتے رہو، چین کی نیند سوئیے آرام سے۔ ٹائم نہیں ہے ورنہ ہر آئٹم میرے پاس ہے، میں جلدی جلدی ذرا میں سیریس ہو کے بول رہا ہوں۔ اب تک آپ لوگ کی آواز نہیں نکلی ہے، یہ مجھے حیرت ہو رہی ہے، لیکن میں نکالوں گا بھی نہیں، کیونکہ جو سبحان اللہ کہے گا اس کو ثواب ملے گا، اور نہیں کہے گا تو حشر میں منہ دیکھتا رہے گا۔ جب آپ لوگ جو بول رہے سبحان اللہ اس کو ثواب ملے گا، تو وہیں پہ بیٹھا ہوا ہے بولے گا رے یہ کس کا ثواب، بولا جلسہ میں جو میں نے کہا تو سبحان اللہ اس کا ثواب۔ اب یہ بولے گا میں نے کیا ظلم کیا، کس نے منع کیا؟ ساس ابا کون منع کیا؟ کوئی منع کیا نہیں۔ سبحان اللہ کہنے سے صرف ایک ہی برادری ہے جس کو پرابلم ہے، وہ شیطان، وہ چاہتا ہی نہیں کہ کوئی اللہ کا نام لے۔ تو آپ لوگ اس کو راضی کیجئے گا یا اللہ کو؟ صاحب صاحب بولے کس کو؟ تو چپ چاپ رہ کے اس کا ذکر کیجئے، اللہ خوش ہوگا۔ سبحان اللہ، بالکل آہستہ بولیے، عورت کی طرح، اگر کوئی سن لے گا تو کچھ بھی ہو جائے گا۔ آواز کھولیے، آواز کھولیے، ورنہ قسم دوں گا گھر میں کبھی چلا نہیں پائیے گا۔ بیوی کے پاس اتنا چلاتے ہیں کہ وہ ہانپتی رہتی ہے، اور جلسہ میں آ کر کے اتنے چپ ہو جاتے ہیں جیسے بولنا گناہ ہے۔ محبت سے بولیے سبحان اللہ، سبحان اللہ۔ یا اللہ جو لوگ تیرا نام لے رہے ہیں اس کا بگڑا کام بنا دے، آمین۔ یا اللہ جو لوگ زور سے سبحان اللہ بول رہے ہیں ان کو کینسر سے بچا، یا اللہ جو لوگ سبحان اللہ بول رہے ہیں اس کو لکوا سے بچا۔ اس سے اچھی دعا ہو سکتی ہے؟ ہو سکتی ہے۔ تو ابھی بھی آپ لوگ کی آواز کیوں نہیں نکل رہی ہے؟ ادھر والے کب بولے گا؟ یا اللہ سارے لوگوں کے ذکر کرنے کو قبول فرما۔ اب پورا مجمع ہوا میں ہاتھوں کو لہرا کے، یا رسول اللہ
اور زور سے بولیے یا رسول اللہ. ہاں آپ لوگ آواز بڑھا کے رکھے گا, یہ یا رسول اللہ کہنے کی عادت بھی ڈال کے رکھیے گا. اپنی اپنی بیگم کو سمجھا دیجئے گا کہ بچہ کے کان میں بولتی رہے یا رسول اللہ یا رسول اللہ یا رسول اللہ, تاکہ بچہ کے ذہن کے صفحے قرطاس پہ یہ نقش ہو جائے, اور جب تک زندہ رہے تو یا رسول اللہ کہتا رہے, جب قبر میں پہنچے تو یا رسول اللہ کہے, اور جب حشر میں پہنچے اور جب کوئی کام نہ آئے تو اعلیٰ حضرت کی زبان میں کہتے پکارے خیش حیرانم اغسنی یا رسول اللہ پریشانم پریشانم اغسنی یا رسول اللہ. اور آپ لوگ ہوا میں ہاتھوں لگا کے یا رسول اللہ یا اللہ سب کو مرنے سے پہلے مدینہ دکھا دے. آمین. زور سے بولو بھائی آمین. یا رسول اللہ سب کو مدینہ بلا لیجیے. ہم نے دعا کیا ہے کہ یا اللہ جتنے عشاق ہیں سب کو اپنے محبوب کے در پہ بلا لے. اب ارادہ کرنا آپ کا کام. اگر کسی کے پاس پیسہ نہیں ہے ایک ایک روپیہ اس نیت سے جمع کرے کہ یا اللہ حج فرض نہیں ہے تو کیا ہوا, میں جمع کر رہا ہوں اتنی برکتیں دے دے کہ نبی نے جو ارشاد فرمایا ہے من زار قبری وجبت لہ شفاعتی, ایک بار گنبد خضرہ کو دیکھ لوں تاکہ اس حدیث پاک اس خوشخبری کا میں بھی حقدار ہو جاؤں. اس لیے کہ نبی فرماتے ہیں جس نے میرے روضے کی زیارت کیا میری شفاعت اس کے لیے واجب ہو گئی. ایم آر سیریز کی جانب سے یہ پروگرام آپ کی خدمت میں پیش کیا جا رہا ہے, سماعت فرمائیے. آج کل کی عورتیں کچھ ایسی ہیں جو نہیں اب یہ نئے ماحول کی جو ہیں کمپیوٹرائز دور میں جو پیدا ہوئی ہے اور آن لائن جب سے ہر کام ہو گیا اس دور میں جس کی شادی ہوئی ہے وہ کہتی ہے کشمیر نہیں جائیے گا, اور کہاں کہتی ہے نینی تال نہیں جائیے گا تاج محل نہیں جائیے گا, یہ خبیث کی اما نے کبھی نہیں کہا مدینہ نہیں جائیے گا. ارے کبھی اپنے شوہر کو اگر دولت مند ہے بے پیسہ والا ہے تو کبھی بولو نہ ہمیں امریکہ جانا ہے نہ لندن نہ جانا ہے نہ فرانس جانا ہے, اگر آپ نے اپنی زوجیت میں لا کے کلیز بنایا ہے تو ایک بار مدینہ دکھا دیجئے, آپ کا بھی بھلا ہوگا میرا بھی بھلا. سبحان اللہ ماشاءاللہ. یہ کب ہوگا؟ جب عورت کو سمجھائیے گا تب نا, اس کے سامنے مدینے کا تذکرہ کیجئے گا تب نا. بات آئی چلی گئی, ہم نے دعا کر دیا ہے, اب آپ لوگ ساؤنڈ بڑھا کے اللہ کا نام لیتے رہیے گا ورنہ ساری دعائیں واپس بھی ہو سکتی ہیں. محبت سے بولیے سبحان اللہ. دیکھیے ہمارے چچا جا رہے ہیں, دیکھیے کہیں خلاص نہ ہو. بالکل گولی لگ گئی ہے ان کو. اپنے آقا سے پیار ہے جس کو آ کے جلسہ میں سو نہیں سکتا, اپنے آقا سے پیار ہے جس کو آ کے جلسہ میں سو نہیں سکتا, جو بھی اختر رضا کا دشمن ہے, جو بھی اختر رضا کا دشمن ہے اعلی حضرت کا ہو نہیں سکتا, اعلی حضرت کا ہو نہیں سکتا. آج کل کچھ ایسے مولوی صاحب ہیں لو ادھر بائیکاٹ کرتے ہیں اور کہتے ہیں کہ میں اعلی حضرت کا ماننے والا ہوں, تاجو شریف یا خاندان اعلی حضرت نہیں بس اعلی حضرت. ایسے مولوی صاحب سے, ایسے امام صاحب سے, ایسے شاعر سے, ایسے اناؤنسر سے, ایسے مناظر سے, ایسے مقریر سے دور رہیے. کہہ دیجئے ہمیں شاعر چاہیے رضا والا, پیر چاہیے رضا والا, نقیب چاہیے رضا والا, خطیب چاہیے رضا والا. محبت سے بولیے سبحان اللہ. ہاں ذرا آہستہ بولیے سبحان اللہ. ہاں یہ آہستہ ہے تو اب زور سے بولیے سبحان اللہ. نبی سے پوچھتا ہے یا رسول اللہ ایمان کس کو کہتے ہیں؟ ان انس قال قال رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم لا یؤمن احدکم حتى یکون احب الیہ من والدہ و ولدہ والناس اجمعین.
بخاری شریف کی حدیث سے پاک ہے، حضرت انس رضی اللہ تعالی روایت کرتے ہیں، سرکار نے ارشاد فرمایا تم میں سے کوئی اس وقت تک مومن نہیں ہو سکتا جب تک کہ اپنے ماں باپ سے، اپنی اولاد سے، اپنی جان سے، ساری جہان سے سب سے زیادہ وہ مجھ سے محبت نہ کرے۔ سبحان اللہ، یہ حدیث کا ترجمہ ہو گیا۔ اب اس کو میں صاف کر کے وستار سے ڈیٹیل میں آپ کو بتا رہا ہوں، نبی نے کیا فرمایا، نبی نے ارشاد فرمایا اے لوگوں سنو، تم سب سے محبت کرو، ماں سے محبت کرو، باپ سے محبت کرو، رشتہ داروں سے محبت کرو، پڑوسیوں سے محبت کرو، اپنے چھوٹوں سے محبت کرو، رشتہ داروں سے محبت کرو، دریال والا ہو، ننیال والا ہو، محبت کرو، پڑوسیوں سے محبت کرو۔ اب آپ کہیں گے حضرت اگر پڑوس میں کوئی گوالا ہے تو، پڑوس میں اگر برہمن ہے تو، پڑوس میں اگر یہودی ہے تو، پڑوس میں اگر کوئی غیر مسلم ہے تو، اب ہم کیا کریں؟ تو اسلام ایسا مذہب ہے، اسلام ایسا دین ہے، اسلام کا پیغام ایسا ہے، پوری دنیا میں ایسا مذہب نہیں ملے گا جو غیروں کو سینے سے لگاتا ہے، پوری دنیا میں ایسا مذہب نہیں ملے گا جو جینے کا سلیقہ بتاتا ہے، اور سب مذاہب ہیں جو انتشار کی دعوت دیتے ہیں، اسلام اتحاد کی دعوت دیتا ہے، اسلام محبت کی دعوت دیتا ہے۔ یہ بھارت کے نیتاؤں کو ابھی تک اسلام کی تاریخ نہیں معلوم ہے، پارلیمنٹ میں بیٹھنے والے جتنے ممبران ہیں انہوں نے اسکول کالج کو ضرور پڑھا ہے، اسلام کی ہسٹری کو نہیں پڑھا ہے۔ اللہ کی قسم، جب بھارت کا آر ایس ایس کا رہنے والا ہو یا بی جے پی کا کوئی نیتا ہو یا کوئی بھی ہو، جس دن اسلام کی ہسٹری کو پڑھ لے گا کہ ہمارے بھارت کا پی ایم ہو شری ماننیہ نریندر مودی، اگر اسلام کی تاریخ جس دن پڑھ لے، قرآن کی ہسٹری جس دن پڑھ لے، وہ بھول جائے گا قرآن میں دخل اندازی کرنا، وہ بھول جائے گا قرآن کو چیلنج کرنا۔ ارے قرآن تو وہ کتاب ہے، جب جس نے قرآن کو چیلنج کیا ہے تو چیلنج کرنے والا بدلا ہے، قرآن نہیں بدلا ہے، قرآن نہیں بدلا ہے۔ آپ کو معلوم ہے کہ بدلنے والے بدل گئے، آج بھی وہی قرآن ہے جو جبریل لے کے آئے تھے، آج بھی وہی قرآن ہے جو نبی نے تلاوت کیا ہے، آج بھی وہی قرآن ہے جو کٹے ہوئے سر امام حسین کی تلاوت کیا ہے۔ تو بدلنے والے بدل گئے، قرآن نہیں بدلا ہے۔ آج بھی اگر ہوش میں آ جائے تو غنیمت ہے، ورنہ حکومت بدلے گی، قرآن نہیں بدلے گا، سماج بدلے گا، قرآن نہیں بدلے گا۔ اے قول محمد، قول خدا، فرمان نہ بدلا جائے گا، بدلے گا زمانہ لاکھ مگر قرآن نہ بدلا جائے گا۔ واہ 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 واہ، سبحان اللہ، ماشاءاللہ، چچا جگ گئے جی، واہ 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 واہ۔ حضرات آئیے، قرآن اسلام ایسا مذہب ہے جو کہتا ہے پڑوس میں ہندو ہے محبت کرو، پڑوس میں غیر مسلم ہے محبت کرو، پڑوس میں مذہب اس کا جو بھی ہے اگر تمہارا پڑوسی ہے تو محبت کرو۔ اب سوال پیدا ہوتا ہے، اس کا دھرم الگ ہے، ہم اس کے ساتھ وہی ویوہار کریں جو اپنے بھائی کے ساتھ کرتے ہیں؟ اسلام کا پیغام ہاں، وہی سلوک کرو جو اپنے بھائی کے ساتھ کرتے ہو، اس کا مذہب الگ ہے پھر بھی کرو، اس کا دین الگ ہے پھر بھی کرو، اس کا ہر چیز الگ ہے پھر بھی الگ کرو، پھر بھی محبت کرو۔ آخر کہو تو جواب یہ آتا ہے، اے لوگو محبت کرتے رہو تاکہ یہ پڑوسی تمہارا ایک دن سوچنے پہ مجبور ہو جائے، جب مسلمان کا اخلاق ایسا ہے ان کے نبی کا اخلاق کیسا ہوگا، ان کے آقا کا اخلاق کیسا ہوگا، محتاج کا جب یہ عالم ہے مختار کا عالم کا۔ بہت اچھے، سبحان اللہ۔ اسلام مذہب ہے جس نے عورتوں کو جب مقام دیا ہے تو اتنا اونچا مقام دے دیا ہے، آج بھارت کا پردھان منتری کہہ رہا ہے عورتوں کو حق دیا جائے، یہ پیدا بھی نہ ہوا تھا، اسلام نے اس وقت عورتوں کو مقام دے دیا، وہ تمہارا دھرم ہوگا۔ اسلام تو ایسا مذہب ہے جو عورتوں کے پاس، لڑکیوں کے پاس، پورے برادری کے لوگ کرم کی بھیک مانگنے جاتے ہیں، تب جا کر کے اس کا عزت، اس کی عزت رہ جاتی ہے۔ اسلام تو ایسا مذہب ہے کہ سارا کام کر لو، تاریخ طے کر لو، لیکن بارات تم سجاؤ، دولہا تم بنو، اور دولہا کا باپ بھی ہوگا، اس کا پورا سماج بھی ہوگا، اور سب لوگ جائیں گے لڑکی کے گھر۔ اس طرح لڑکی کا پاور دیکھو، لڑکا محتاج ہے، لڑکا کا باپ محتاج ہے، لڑکا کے ساتھ جتنے باراتی ہیں محتاج ہے، پورا پاور لڑکی کے باپ کے پاس نہیں ہے، لڑکی کے ماں کے پاس نہیں ہے۔ اسلام نے عورتوں کو اتنا مقام دیا، پورا پاور اس لڑکی کیا
ہاتھ میں ہے، اگر وہ انکار کر دے دولہا بے آبرو ہوگا، اگر وہ انکار کر دے باراتی کی رسوائی ہوگی، اگر وہ انکار کر دے کوئی منہ دکھانے کے قابل نہ رہے گا۔ پورا پاور لڑکی کے ہاتھ میں ہے، اگر لڑکی کہہ دے ہاں تو دولہا دولہا کہلاتا ہے، اگر لڑکی کہہ دے ہاں تو دولہے کے باپ کی عزت رہ جاتی ہے۔ یہ ہے اسلام جس نے عورتوں کو اتنا مقام دیا ہے، اتنا مقام دیا ہے کہ اسلام نے کہا اگر وہ بیٹی کی صورت میں ہے تو تیرے لیے رحمت ہے، اگر بیوی کی صورت میں ہے تو تیرے لیے نعمت ہے، اور اگر ماں بن گئی ہے تو اس کے قدموں کے نیچے جنت ہے۔ اسلام ایسا مذہب ہے، اسلام محبت کا پیغام دیتا ہے، سب سے محبت کرو۔ ذرا زور سے بولیے سبحان اللہ۔ ہوا میں ہاتھوں کو لہرا کے یا رسول اللہ، لیکن یاد رکھیے گا، خالہ سے محبت کرو، پھپھو سے محبت کرو، نانی سے محبت کرو، دادی سے محبت کرو، لیکن یاد رکھیے بیوی سے بھی محبت کرو، لیکن تمام خاندانوں میں سب کی محبت ہے ایک طرف، ماں کی محبت ایک طرف، باپ کا پیار ایک طرف، سب سے محبت کیجئے، لیکن سب سے زیادہ ماں سے محبت کیجئے، رشتہ داروں میں سب سے زیادہ اپنی ماں سے محبت کیجئے۔ آپ کہیں گے کیوں؟ میں کہوں گا اس لیے کہ آپ کے پورے خاندان میں دادا کا پیار ایک طرح، نانا کا پیار ایک طرح، خاندان کا پیار ایک طرح، سارے خاندان والوں کو پیار کو ایک پلے میں رکھ دو، ماں کا پیار ایک طرف ہوگا، ماں کی محبت ایک طرف ہوگی، تو جس ماں کی محبت لا جواب ہے وہ ماں بھی حقدار ہے۔ اس لیے سب سے زیادہ پیار کرو تو اپنی ماں سے پیار کرو۔ سبحان اللہ، ماشاءاللہ، سبحان اللہ، زور سے بولیے سبحان اللہ۔ نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت، ارشاد مصطفیٰ زندہ باد، عظمت والدین زندہ باد۔ سنیے، لیکن اس کا مطلب یہ نہیں کہ بیوی کو ہٹا دیجیے، اس کا مطلب نہیں ہے، نہیں، بیوی بھی پیار کرے، بیوی بہت ضروری ہے۔ انگریزوں نے کہا تھا نو لائف وداؤٹ وائف، بیوی کے بغیر زندگی بیکار، لیکن اسلام کہتا ہے نو لائف وداؤٹ پرے، بندگی کے بغیر زندگی بیکار۔ زور سے بولو سبحان اللہ، بندگی کے بغیر زندگی بیکار۔ اس کا مطلب نہیں کہ بیوی کو ہڑکا دیجئے گا، مصیبت آ جائے گی۔ شادی سے پہلے بھی عورت کے پاس پاور، اور شادی کے بعد بھی اسی کے پاس پاور۔ اسلام ایسا مذہب، سنیے، ابھی نہ ہم پورا کھاتہ کھول دے رہے ہیں تب سمجھ میں آ جائے گا آپ لوگ کتنے بڑے ہیرو ہیں، یا ہم ہی لوگ کتنے بڑے ہیرو ہیں، اور دنیا جان لے کہ آج بھی پاور اسلام نے جو عورتوں کو مقام دیا ہے کسی مذہب میں وہ مقام عورتوں کو حاصل نہیں۔ شادی ہو گئی آپ لوگ کی یا کسی کی، ہم لوگ کی چلو ہو گئی، اب کرنا کیا ہے سنیے، آرڈر کس کا چلے گا؟ عورت کا۔ دھنیا لاؤ، لہسن لاؤ، نمک لاؤ، آٹا لاؤ، اور اگر آپ نے اگر تیور چڑھا کے کہہ دیا تیرے باپ کا نوکر ہوں کیا، تو پلٹ کے کہہ دے گی تم میرے باپ کے نوکر نہیں ہو، لانا ہی پڑے گا، نبی کے غلام تو ہو، ارے نبی کے غلام تو ہو، تو ہاں، تو ارے بیوقوف، یہی تو اصلہ ہے، جو باپ کا غلام ہوگا وہ نہیں آئے گا، جو نبی کا غلام ہوگا وہی نہ آئے گا۔ اس لیے کہ نبی فرماتے ہیں اپنے گھر کا سودا سلف خود سے خرید کے لانا، یہ نبی کی سنت۔ واہ واہ، بولے نا بھائی، سبحان اللہ بولے نا بھائی، ہوا میں ہاتھوں کو لہرا کے یا رسول اللہ۔ اب سنیے، عورت کا پاور لانا ہی پڑے گا، نہیں لائیے گا چولہا ٹھنڈا، کیا کھاؤ گے؟ پڑے رہو چکن چیلی، یہاں تو دال روٹی پہ آپ، کیوں نہیں پکا؟ آٹا لاؤ، کیوں نہیں پکا؟ دال لاؤ، میں لاؤں گا، تو فوراً کہہ دے گی سہرا باندھ کے آئے تھے، اور میرے باپ کو تیرے باپ نے ظلم کی تلوار میرے باپ کی گردن پہ چلایا تھا، ٹریکٹر دینا ہوگا، موٹر سائیکل، تو اتنا ظلم میرے باپ نے برداشت کیا، جب طاقت نہیں تھی تو بارات کیوں لے گئے، جب طاقت نہیں تھی تو بارات کیوں لے گئے،
بیاکل نظر آ رہے تھے میں نے قبول کیا کے لیے فلاں کی بیٹی دلمہ ریتنا فلاں فلاں رسکر آج لگت یہ وہ وغیرہ وغیرہ میں نے قبول کیا بولو تہڑا را کے بول دیئے تھے میں نے قبول کیا سا آٹا لاؤ میں نے قبول کیا کیے ہو تہاں نمک لاؤ جھولا لے کے جاؤ پورا بازار لاؤ نہیں لاؤ گے تو تمہارا کوئی ایسا ہے نہیں جو مجھے آرڈر دے کیونکہ نبی کا آرڈر ہے عورت گھر کو سنبھالے گی مرد باہر سنبھالے گی عورت گھر کو سنبھالے گی عورت جب جہاد میں نہیں جا سکتی ہے عورت جب مسجد نہیں جا سکتی ہے یہ عورت کی ذمہ داری ہے شوہر کے آبرو کی حفاظت کرے شوہر کے مال کی حفاظت کرے اس کے گھر کی حفاظت کرنا میرا کام ہے باہر کا کام کرنا تیرا کام اسلام جس نے عورتوں کو اتنا پاور دیا زور سے بولیے سبحان اللہ تو عورتوں بیوی سے بھی محبت کیجئے کہیے انشاءاللہ ضرور ضرور ورنہ آفت آ جائے گا اگر اس سے پنگا لیا چولا ٹھنڈا اگر اس سے پنگا لیا گھر کا نظام درہم برہم غصہ میں رہے گی نہ جھاڑو دے گی نہ گھر کو سجائے گی کچھ نہیں کرے گی زیادہ غصہ میں آ جائے گی مار پیٹ کیجئے گا دال میں 250 گرام نمک ڈال دے گی لو کھاؤ کیا کیجئے گا اے جلدی پکاؤ ٹھیک ہے مارو جتنا مارنا مارو آنے دو رات پھر رات ہوگی سالن پکائے گی 250 گرام لال مرچ ڈال دے گی کیا کرو گیا اور زیادہ ماریے گا تو جمال گھوٹا بھی ڈال کے کیا کیجئے گا آپ کچھ نہیں کر سکتے اس لیے بیویوں سے بھی محبت کیجئے اب لوگ اتنی محبت کرنے لگتے ہیں بعض لوگ جو بیوی کے لوگ کے دلی بمبئی رہنے لگتے ہیں اور ماں کو دیہات میں چھوڑ دیتے ہیں سالانہ ملاقات کے لیے آتے ہیں یاد رکھنا ارے بیوی سے محبت ضرور کرو لیکن یاد رکھنا اگر بیوی خوش رہے گی تو نفس خوش ہوگا ماں باپ خوش رہیں گے تو آمنہ کا لال خوش ہو اس لیے بیوی سے بھی محبت کرو ارے بیوی مس ورلڈ ہو بیوی مس انڈیا ہو بیوی حسن کی ملکہ ہو بیوی جتنی حسینہ جمیلہ ہو لیکن اللہ کی قسم ماں کا چہرہ کالا ہو ماں کے چہرے پہ چھریا ہو ماں کے صافے ماں کے سر کا بال سفید ہو گیا ہو ماں کا چہرہ جیسا بھی ہو لیکن اللہ کی قسم نبی فرماتے ہیں ماں باپ کا چہرہ جتنی بار محبت سے دیکھو گے حج مقبول کا ثواب ملتا نظر آئے تو بیوی سے بھی محبت کیجئے اور اپنی ماں سے بھی محبت کیجئے ثابت بھائی بہت اچھے بھائی یا اللہ جو لوگ نعرہ کا جواب دے رہے ہیں سب کا بگڑا کام بنا دے سب کا قرضہ ادا فرما دے جو لوگ چھپا کی گولی کھا کے بیٹھے ہوئے ہم کیا کر رہے ہیں مسافر ہیں یاد رکھئے گا مسافر کی ہر نیک دعا قبول ہوتی ہے اس لئے خیریت چاہتے ہیں تو بالکل ٹن ٹن ہو جائے ہوا میں ہاتھوں کو لہرا کے یا رسول اللہ آپ سوچ بلیے یا رسول اللہ یا اللہ سبھوں کو گنبد خضرہ کی بار بار زیارت نصیب فرما آمین اللہم آمین بولی آمین اللہم آمین آپ سنیے کچھ لوگ بیوی سے اتنی محبت کرنے لگتے ہیں پہلے تو خط میں لکھا جاتا تھا بخدمت شریف ڈھیکار چلا اب قلم چھوٹ گیا کاغذ چھوٹ گیا اب موبائل پہ پہلے جب موبائل آیا تھا نیا نیا تو اس میں کتنے دیہات کی لوگوں کو پکڑنے بھی نہیں آتا تھا اور دیہات کی عورتیں جو ہے بولتی تھی ہلا نیا نیا جب آیا تھا اب جدھر سے آواز جاتی ہے وہ اوپر آج ادھر سے آواز آئے گی وہ نیچے کہیں آواز جائے تو چلانا پڑتا تھا اب تو سب سمارٹ سب کو معلوم ہو گیا جی تو اب یہ بیوی سے ماں سے جب بات کرے گا ہلو اممہ سلام علیکم خیریت سے ہاں ہاں سب ٹھیک ٹھاک تب یہ تو ٹھیک ہے ہاں بہو کو دے دیجئے ہوگی بات کرا جب اس سے یہ فون لگی تب کہے گا ہلو ہائی مائی ٹھیا اب اسے آگے کیا کیا کہے گا آخری میں کہے گا میری جان بیوی کو نالائے بیوی کو کہے گا میری جان ماں کو فوراً 1-30 سیکنڈ میں ختم اب اس سے رات بھر بات کر رہا ہے کتنا کھایا کتنا پیا کتنی بار پیخانہ گیا کتنی بار پوری بات رات بھر کرتا رہے گا اب ہر بات کہے گا میری جان بغلول کہیں گا
اتنا سستا سمجھ لیا میری جان ہاں عجیب معاملہ جی جس کو دیکھیں اچھا کچھ ہیں اکثر نوجوان تو بیوی کو کہتا میری جان لیکن بہت کم ایسا بیٹا ہے جو ماں کو کہے میری جان لیکن ماں اپنے اولاد کو کہتی ہے میری جان جب بیٹا روتا ہے تو ماں تڑپتی ہے جب بیٹا پریشان ہوتا ہے تو باپ کے چہرے پہ پریشانیوں کے آثار ظاہر ہوتے ہیں تو ماں کہتی ہے میری جان لیکن بہت کم ایسا بیٹا ہے جو ایسی محبت کرے جو ماں کو میری جان کہتے ہیں اور بیوی کو ہول سیل میں کہتا ہے میری جان میری جان سن لو ہم لوگ اپنے والدین رشتہ دار بیوی بچوں کو میری جان کہتے ہیں لیکن یاد رکھئے گا اعلیٰ حضرت عظیم الفرقان مجدد دین و ملت امام عشق و محبت سرکار اعلیٰ حضرت نے کسی رشتہ دار کو میری جان نہیں کہا جب عشق نے بے خود کر دیا تو ارشاد فرمایا جان ہے عشق مصطفیٰ روز وضو کرے خدا جس کو ہو درد کا مزا ناز دوا اٹھائے واہ سبحان اللہ اعلیٰ حضرت ایسے نہیں ہو جاتا ہے ارے حضرت تو بہت ملیں گے اعلیٰ حضرت نہیں ملیں گے اعلیٰ حضرت بننے کے لیے اس مقام پہ پہنچنا ہوگا محبت مصطفیٰ کو میری جان کہنا ہوگا رسول کی محبت کو اپنی جان سے بھی زیادہ عزیز رکھنا ہوگا تب جا کر کے کوئی اعلیٰ حضرت بنے گا یا اعلیٰ حضرت کو اعلیٰ حضرت نے کسی اور نے نہیں بنایا ہے عشق کے اس مقام پہ پہنچ گئے کہ سب حضرت رہ گئے بریلی والے اعلیٰ حضرت سبحان اللہ زور سے بولیے سبحان اللہ ماشاءاللہ ہوا میں ہاتھوں کو لہرا کے یا رسول اللہ اور زور سے بولیے یا رسول اللہ اب چار مصرے سنا دوں کیا سنا دوں تو تقریر کب ہوگی انشاءاللہ 2018 میں آؤں گا تب ہوگی میں نے انشاءاللہ لگایا ہے یاد رکھیے گا میرا آبودانہ ہوگا آ جاؤں گا ہمارے علامہ مولانا محمود شمسی صاحب قبلہ اور ان کے رفقہ بتا رہے تھے کہ حضرت کئی سالوں سے آپ کے تلاش میں تھا میں نے کہا حضرت تو اس میں پرابلم کیا جب آبودانہ تھا تو حاضر ہو گیا پھر میرا آبودانہ رہے گا انشاءاللہ حاضر ہو جاؤں گا ٹھیک ہے تو تقریر انشاءاللہ ہو جائیں گی یہ شعر میرے لئے پڑھنا بہت ضروری ہے صبح زندہ ہے شام زندہ ہے مصطفیٰ کا غلام زندہ ہے اور عشق سرکار کے وسیلے سے عشق سرکار کے وسیلے سے اعلیٰ حضرت کا نام زندہ ہے اعلیٰ حضرت کا نام زندہ ہے نبی فرماتے ہیں سب سے محبت کرو لیکن سب سے زیادہ مجھ سے محبت کرو زور سے بولیے سبحان اللہ ہوا میں ہاتھوں کو لہرا کے یا رسول اللہ نبی فرماتے ہیں ماں سے محبت کرو باپ سے محبت کرو سارے خاندان سے محبت کرو لیکن یاد رکھنا ماں سے بھی زیادہ مجھ سے محبت کرو اولاد سے زیادہ مجھ سے محبت کرو رشتہ داروں سے زیادہ مجھ سے محبت کرو اپنی جان سے زیادہ مجھ سے محبت کرو اس لیے کہ نانا سے محبت کرو گے اچھا نواسا کہلاؤ گے استاد سے محبت کرو گے اچھا شاگرد کہلاؤ گے اگر باپ سے محبت کرو گے اچھا بیٹا کہلاؤ گے پیر سے محبت کرو گے اچھا مرید کہلاؤ گے بھائی سے محبت کرو گے اچھا بھائی کہلاؤ گے لیکن نبی فرماتے ہیں سب سے زیادہ مجھ سے محبت کرو گے ایمان والا کہلاؤ گے پکا مومن کہلاؤ گے اس لیے دوستو کوئی پوچھے کبھی پوچھے ایمان کس کو کہتے ہیں ایمان ہے کیا تو حدیث نہ پڑھ پائیے گا ترجمہ مت کیجئے گا اس وصیت نہ کہہ دیجئے گا ارے محبت مصطفیٰ کس کو کہتے ہیں ایمان کس کو کہتے ہیں محبت مصطفیٰ کو ایمان کہتے ہیں نبی کی محبت کو ایمان کہتے ہیں جس کے پاس نبی کی محبت ہے وہی ایمان والا بے شک سبحان اللہ حضرات اب کوئی پوچھے پیر صاحب آئے کیا سبحان اللہ سبحان اللہ دیکھیں حضرت آگئے ہیں سب لوگ کھڑے ہو جائیے اور جانے کی کوشش مت کیجئے گا جہاں ہیں کھڑے ہو جائیں کھڑے ہو جائیں اور شہزادہ غوث اعظم نعرے تکبیر دونوں ہاتھوں کو ہواوں میں لہرائے قادری دولہا تشریف لا رہے ہیں نعرے تکبیر نعرے تکبیر نعرے رسالت نعرے رسالت نعرے رسالت فیضان سیدنا پاک فیضان سیدنا پاک فیضان غوث اعظم فیضان غوث اعظم قادری دولہا قادری دولہا
سرکار امام ملت سرکار امام ملت فیضان غوث اعظم راستہ بنائے راستہ بنائے سرکار تشریف لا رہے ہیں نعرے تکبیر نعرے رسالت قادری دولہا قادری دولہا تقادری دولہا فیضان غوث اعظم فیضان غوث اعظم فیضان سیدنا پاک فیضان سیدنا پاک نعرے تکبیر حضور امام ملت حضور امام ملت حضور امام ملت سیدنا پاک سیدنا پاک فیضان سیدنا پاک پیرے طریقت پیرے طریقت حضور امام ملت حضور امام ملت اولاد غوث اعظم اولاد غوث اعظم نعرہ تکبیر اور رسالہ شیخ طریقت پیر طریقت اولاد غوث اعظم اولاد غوث اعظم حضور امام ملت فیضان امجد شریف فیضان سیدنا پاک فیضان شیخ طریقت اور تکبیر حضرت علامہ محمود القادری صاحب ازہری سرکار اولاد غوث اعظم حضرت مولانا سید محمود القادری صاحب قبلہ حضرات ابھی آپ جہاں کھڑے ہیں وہیں کھڑے رہیے گا بلکہ اور قریب آ جائیے اپنے ماتھے کی آنکھوں سے دیکھیے سید زادے کو ہاں بول دیا ازہری سرکار جو میں نے دیکھا ہے حضرت علامہ مولانا سید احمد القادری صاحب قبلہ ازہری سرکار میں ڈیٹیل میں بتاؤں گا وہ کہاں ہے کیسے آئے ہیں ماشاءاللہ بس اپنے اپنے ماتھے کی آنکھوں سے حضور امام ملت کا نظارہ کیجئے دیکھئے آپ حضرت ممبر رسول پہ آگئے اب آپ بیٹھ جائیے وہاں آپ بالکل سامنے آکے جو کھڑے ہیں اور جہاں جگہ ملتی ہے آپ اگر بیٹھ جائیے بالکل ابھی آپ حضرت علامہ مولانا قاری نسار صاحب کی باتیں سن رہے تھے حضرت تشریف فرما ہے غوث اعظم کے اولاد ہیں سب سے بڑی بات ہے کہ ازہری سرکار بیٹھے ہیں حضرت کے بڑے لخت جگر جو مصر سے ابھی ہیں ریسرچ اسکالر ہیں عربی کے وہ تشریف فرما ہے قاری نسار صاحب کی باتیں پوری ہوں اس کے بعد تو پھر آگے کی کروائی ہوگی محبت کے ساتھ باواز بلند درود پاک پڑھیے میرے انتقال کے بعد اِنَّا لِلَّهِ وَإِنَّا رَاجِعُونَ پڑھئے گا کہ درود شریف پڑھنے کی دعوت دی گئی ہے کلیجہ پھاڑ کے پڑھئے اللہم صلی علی سیدنا و شفینا حبیبنا و نبینا مولانا محمد معدن الجود والکرم منبع العلم والحلم والحکم وآلہ و صحبہ و بارک و سلم صلاة و سلام علیکہ یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ایمان کس کو کہتے ہیں؟ محبت مصطفیٰ کو کس کو کہتے ہیں آپ لوگوں سے پوچھ رہا ہوں آپ یاد کیجئے تو گھر میں یاد کروائیے گا ایمان کس کو کہتے ہیں محبت مصطفیٰ کو منہ کھول کے بولیے کس کو کہتے ہیں ہاں محبت مصطفیٰ کوئی پوچھے پیٹ والا پوچھے یا پیٹھ والا پوچھے اسٹ والا پوچھے یا ویسٹ والا پوچھے کوئی پوچھے مچھ منڈا پوچھے یا ٹکلا پوچھے یا پیٹ والا پوچھے یا پیجامہ والا پوچھے سمجھ گئے نا کوئی بھی پوچھے تو کہہ دیجئے گا ایمان محبت مصطفیٰ کو کہتے ہیں کس کو کہتے ہیں اب اگر کوئی آپ سے کہہ دے محبت مصطفیٰ کس کو کہتے ہیں تو وہ حال ہوگا کہ منہ دکھانے کے قابل آپ اور ہم نہیں رہیں گے یہ کیسی محبت ہے سنت رسول پہ چھری یہ کیسی محبت ہے مسجد ویران یہ کیسی محبت ہے کہ ملبوسات بھی یہود و نصارہ کی طرح یہ کیسی محبت رسول ہے ہمارا کپڑا بدل گیا ہماری صبح بدل گئی ہماری شام بدل گئی عورتوں کا بھی زلف بدل گیا اس کا رہن سہن بدل گیا کہہ دیجئے اپنی بیویوں سے بیٹیوں سے اگر بھلائی چاہتی ہو تو پوری دنیا کی ساری عورتوں کو چھوڑو سجدہ زاہدہ طیبہ طاہرہ راکیہ ساجدہ صابرہ شاکرہ عالمہ فاضلہ حضرت فاطمہ زہرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو اپنا آئیڈیل بنا لو اللہ
بھی کامیاب ہوگی بندگی بھی کامیاب ہوگی سبحان اللہ ماشاءاللہ کہہ دو اپنی بیٹیوں سے کہہ دو اپنی بیویوں سے ہماری اور آپ کے گھر کی عورتیں سورج کی دھوپ میں گھر سے باہر نکلتی ہیں اور رسول اللہ کی وہ شہزادی حضرت فاطمہ زہرا کا جنازہ بھی دن میں نہیں اٹھتا ہے ان کی وصیت کے مطابق رات کے اندھیرے نہ اٹھائے گا اور سے بولو بھائی سبحان اللہ بولو ہوا میں ہاتھوں کو لہرا دیا یا رسول اللہ تو سن لیجئے محبت مصطفیٰ ایمان کو کہتے ہیں اور محبت مصطفیٰ کی دلیل نماز وقتوں پہ ادا ہو قرآن کی تلاوت سالانہ نہیں روزانہ ہو اور زکاة بادل ناخواستہ نہیں خوش ہو کے ادا ہو اور روزہ مئی کا مہینہ ہو چاہے جون کا بھی ہو روزہ رکھو جو لوگ روزہ نہیں رکھے ہیں وہ لوگ اپنی تباہی کو دعوت دے چکے ہیں اور جو لوگ روزہ رکھے ہیں وہ تو ان کے لیے نبی کی بشارت ہے بیمار بھی ہو روزہ رکھو صحت یاب ہو جاؤ گے ذرا زور سے بولو سبحان اللہ شوگر والو گیسٹرک والو دنیا کا ہر طبیب ایک طرف اللہ کا حبیب ایک طرح بے شک بے شک انہیں فرمایا روزہ رکھو صحت یاب ہو جاؤ گے بہت کم نصیب ہیں وہ لوگ جو روزہ نہیں رکھے ہیں اب سال ان کا کیسے گزرے گا نا باپ باپ چلائیں گے لیکن ڈاکٹر کی کوئی دوا کام نہیں آئے گی میں بدعا نہیں کر رہا چونکہ نبی نے جو فرمایا اس پہ عمل نہیں کیا 11 مہینہ تم کھائے پیٹ نہیں بھرا 24 گھنٹہ منہ چلاتا رہا 11 مہینہ صرف ایک مہینہ سورہ نکلنے سے کے ڈوبنے تک اتنے ہی دیر چپ رہو رات بھر کھاؤ تو کھانا ثواب ذرا زور سے بولو سبحان اللہ دن بھر بھوکا رہو تو ثواب دن بھر پیاسے رہو تو ثواب اور اگر افطار لے کے بیٹھ جاؤ تو ویٹ کرنا ثواب اس وقت جو دعا کرو وہ دعا قبول اور کھاتے جاؤ پیٹ بھی بھرتا جائے گا اور نام اعمال میں نیکیاں بھی بھرتی چلی جائے بہت اچھے واہ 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 مصطفیٰ کا تقاضا ہے جیسا بھی ہے کون ہیرو ہے جو لوگ روزہ نہیں رکھے ہو دیکھو میرے جیسا کمزور آدمی میرا 50 کلو سے ابھی تک وزن میرا آگے نہیں بڑھا آپ لوگ دعا کیجئے 60 کلو ہو جائے کچھ گوشت آ جائے چہرہ پہ سمجھ گئے ذرا 5-6 کلو اور بڑھ جائے اتنا کمزور آدمی الحمدللہ اور روزہ رکھا نہ پیاس لگی نہ بھوک لگی نہ پیاس لگی نہ بھوک آپ کہیے گا نثار کیا بول رہے ہو تو 10 روزہ تک کچھ نہ کچھ احساس ہوتا تھا یعنی پیاس سمجھ گئے 10 روزہ تھا اور 20 روزے میں حضور کی دعاوں سے الحمدللہ اللہ کی قسم نہ بھوک لگی نہ پیاس 20 روزے میں نہ بھوک لگی نہ پیاس آپ کہیے گا یہ کہاں روزہ رکھا تو 10 روزہ مکہ میں رکھا 10 روزہ مدینہ میں رکھا بہت اچھے ماشاءاللہ آپ لوگ وہاں چلیے روزہ رکھ کے دیکھیں انشاءاللہ رحمت ہی رحمت ہے برکت ہی برکت ہے محبت مصطفیٰ کا تقاضا یہ ہے ہر مرد اپنی اپنی عورتوں کو کل سمجھا لے کل سمجھا لے اور مشورہ کر لے ٹنکو کی ماں جنت میں جائے گی یا تبسم کی اممہ جنت میں جاؤ گی تو بولے گی ہاں کون نہیں جائے گی کسی کی بات چھوڑ تو بول جائے گی اس کے بعد کہ یہ مو ہے جانے والا نماز پڑھتی ہے تو نہیں قرآن پڑھتی ہے نہیں ارے کم از کم تو نماز کی پابند ہو جا جو نماز کی حفاظت کرے گی نماز اس کی حفاظت کرتی رہے سبحان اللہ سبحان اللہ ماشاءاللہ سمجھا لیجئے ہم بتا دے رہے ہیں ورنہ آپ لوگ کو برباد کر دے گی برباد کر دے گی شہزادہ امام ملت کی تشریف فرما ہے علماء کرام کی موجودی میں کہہ رہا ہوں برباد کر دے گی آپ کو کیسے حشر میں اللہ پوچھے گا نماز پڑھی نیک کام تم نے کیا وہ فوراً کہہ دے گی یا اللہ ہم کو تو کچھ نہیں معلوم تھا میرا شوہر بھی نہیں بتایا پھسائے کی نہیں بولو بھائی
فسایا نا تو آپ کی ذمہ داری ہے کہ جو آپ کے ماتحت ہے اس کو اچھی باتوں کی تلقین کرے نماز کی پابند بنائے ارے کبھی تو اپنی بیویوں سے پیار سے محبت سے ذرا تکرار سے ہو یا ناراض ہو کے نخرا ہو کے اسے نمازی تو بنا ڈالو دوست اسے کہہ دو اللہ پیسہ دے گا تو زیور لا دوں گا نماز شروع کر دے اللہ پیسہ دے گا تو اچھا سوٹ لا دوں گا نماز شروع کر دے اگر تو نماز پڑھے گی میں خوش ہو جاؤں گا تو نماز پڑھے گی آمنا کا لال خوش ہو جائے گا تو نماز پڑھے گی اللہ بھی خوش ہو جائے گا ارے تو نماز پڑھے گی صحت بھی اچھی رہے گی عاقبت بھی اچھی رہے گی اور آپ لوگ سن لیجئے جو لوگ نماز نہیں پڑھتے ہیں لاکھ پیرن لبنی لگائیے چاہے لاکھ بیوٹی پارلر میں جائیے چاہے لاکھ سیلون میں جائیے چہرہ پہ پھٹکار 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 اور وضو کیجئے گا چہرہ پر نور سبحان اللہ وضو کیجئے گا وضو نور اور وضو پر وضو نور نالا نور وضو کرنے والے کا چہرہ اتنا چمکے گا اتنا چمکے گا اور اس پہ اگر نماز پڑھے گا تو قبر میں بھی چمکے گا اور حشر میں اتنا چمکے گا کہ تمام انبیاء کی امتیں پوچھیں گی یہ کون لوگ ہیں جس کا ہاتھ چمک رہا جس کا چہرہ چمک رہا ہے تو جواب دینے والا کہہ دے گا یہ نبی آخر الزمان کی امت ہے جو وضو کرتی تھی کسی وضو کی برکت ہے نظر آ رہا اس لیے باوضو رہیے نماز کی پابندی کیجئے کہیے انشاءاللہ زور سے بولے انشاءاللہ اب ہوا میں ہاتھوں کو لہرا کے یا رسول اللہ اب حضرات پیر طریقت رہبر راہ شریعت گلے گلزار قادریت حضور امام ملت اس خانقاہ کے صاحب سجادہ جس خانقاہ کی شہرت عالمی شہرت ورلڈ لیول پہ جس خانقاہ کی شہرت عوام الناس سے زیادہ خواص میں جس کی شہرت اولیاء کی جماعت میں جس خانقاہ کی شہرت اتقیا کی جماعت میں جس خانقاہ کی شہرت ابال کی جماعت میں جس خانقاہ کی شہرت اس لیے دوستو اگر آپ چاہتے ہیں آپ کی دنیا بھی کامیاب ہو آخرت بھی کامیاب ہو تو آپ بہار کے لوگوں کو کہیں اور جانے کی ضرورت نہیں ہے امجر شریف چلے جاؤ ہر بگڑا کام بن جائے گا دامنِ کرم سے وابستہ ہو جاؤ ہاتھ حضور امام ملت کا ہوگا ساتھ غوثِ اعظم کا ہوگا سبحان اللہ ماشاءاللہ سب بولو سبحان اللہ سبحان اللہ بہت اچھے ہاتھوں کو لہرا کے یا رسول اللہ اب آپ زور سے اور سبحان اللہ کہیے گا کیوں حضور آگئے اب وہ سنیں گے حضور بھی حشر میں گواہی دیں گے یہ میرے سامنے بولا تھا سبحان اللہ ہر بوڑھا نوجوان چلا چلا کے سبحان اللہ کہتے ہیں مرنے کی دعا کر دوں گا ہم بتا دے رہے ہیں اگر نہیں بولے سبحان اللہ دعا کروں کیا بولیے سبحان اللہ موت کے ڈر سے موت کے ڈر سے ہم تو اس لئے دعا کر رہے تھے یا اللہ مرنا تو سب کو ہے موت تو سب کی آتی ہے کوئی لنگڑاتے ہوئے مر جاتا ہے کوئی کھاتے کھاتے مر جاتا ہے کوئی جاتے جاتے مر جاتا ہے تیرے محبوب کا کلمہ پڑھنے والا مرے کلمہ پڑھتے پڑھتے مرے نماز پڑھتے پڑھتے روح نکل جائے اس لئے ہم نے کہا تھا پورا مجمع زور سے یا رسول اللہ اب حضور ہے کون حضور کی شخصیت کیا ہے میں کیا جانوں ہم لوگ تو ایسے بزرگوں کا نام لے کے اپنی شناخت بناتے ہیں اور حقیقت کیا ہے حقیقت یہ سنیے بہت اچھے نصار بھائی یہ حدیث و قرآن والے ہیں یا اللہ جو لوگ سبحان اللہ بولے اس کا اگر قرضہ ہے تو قرضہ ادا فرما دے یہ حدیث و قرآن والے ہیں عشق والے ہیں شان والے ہیں یہ حدیث و قرآن والے ہیں عشق والے ہیں شان والے ہیں کہیں والے ہیں کربلا میں جو سر کٹا ڈالا کربلا میں جو سر کٹا ڈالا یہ اسی خاندان والے اچھا ہے نعرہ تکبیر نعرہ رسالہ آل مصطفیٰ اولاد حسین اولاد غوث اعظم زندہ باد اور سنیے اللہ ایمان کس کو اے نصار صاحب نصار صاحب یہ دونوں مصرع دونوں یہ پھر سے دوبارہ پھر پڑھ دیں تو یہ لوگ دور سے سبحان اللہ بولیں گے تب نہ پڑھ دیں
یہ حدیث و قرآن والے ہیں عشق والے ہیں شان والے ہیں کربلا میں جو سر کٹا ڈالا کربلا میں جو سر کٹا ڈالا یہ حدیث یہ اسی خاندان والے اور دے نہیں سکتا ہے جواب کوئی عشق کا وہ سوال آیا ہے دے نہیں سکتا ہے جواب کوئی عشق کا وہ سوال آیا ہے جلسے والوں تمہاری بستی میں جلسے والوں تمہاری بستی میں غوث اعظم کا لال آیا اچھا ہے یہ بہت اچھا ہے غوث اعظم کا لال آیا زندہ باد حضرات ایک شعر جو میں رکھا تھا حضور کو دیکھنے کے بعد پہلی ملاقات آج حضور سے ہوئی دل نے کہا نثار بیٹھو مت نکلو پہلے اور آل رسول کے قدموں میں جا کر کے پہلے حاضری دو اس لیے کہ یہ وہ لوگ ہیں کہ جب کرم کر دیں تو خان کو اعلیٰ حضرت بنا دیں یہ وہ اس خاندان سے تعلق رکھتے ہیں کہ ذرے پہ نظر ڈالتے تو آفتاب بنا دیں اور نثار احمد رضوی جب وقت آتا ہے تو ٹنکے کی چوٹ پہ کہتا ہے کہ اپنے بل بوتے پہ منسٹر بن سکتے ہو پی ایم او سی ایم او ٹی ایم بن سکتے ہو علامہ فہامہ بن سکتے ہو لیکن سید نہیں بن سکتے ہو سید وہی ہوتا ہے جس کے فضل خدا ہوتا ہے اسے سادات کے گھر میں پیدا فرما دیتا ہے بہت اچھی بات ہے بھائی وہ خاندان والے شعر پڑھنے کے لیے میں مجبور ہوں دل سے پڑھ رہا ہوں یا اللہ جو لوگ سبحان اللہ بول رہے ہیں سب کا بگڑا کام بنا دے سب کو جان لیوا بیماریوں سے بچا جو جہاں ہے وہیں سے شعر جو ہے یہ پڑھنا بہت ضروری ہے اس لئے کہ عشق جو ہے برداشت کرتا نہیں ہے سنیوں کے امیر ایسے ہیں اچھا ہے واہ آج کے بولے گا سبحان اللہ پولیس آ جائے گی اب بولے گی کون کون سبحان اللہ بولے اس کو پکڑ لے گی ڈرتے ہیں کیا تو پھر کہیں آواز نکال لے سنیوں کے امیر ایسے ہیں مصطفیٰ کے اسیر ایسے ہیں سنیوں کے امیر ایسے ہیں مصطفیٰ کے اسیر ایسے ہیں غوث اعظم کا حال کیا ہوگا غوث اعظم کا حال کیا ہوگا جب یہ امجھر کے پیر ایسے سبحان اللہ پیر و مرشد سے نام لیتے ہوئے کھڑا ہو جاؤ سچائی ہے سبحان اللہ سچائی پیش کر دی علامہ نثار صاحب قبلہ نے سچائی پیش کر دی نعرہ تکبیر نعرہ رسالت حضور امام ملت فیضان سیدنا پاک نعرہ تکبیر نعرہ رسالت بھائی واہ خورشید انور صاحب غوث اعظم کا حال کیا ہوگا زور سے بولیے سبحان اللہ حضرات اشعار بہت ہیں لیکن آپ لوگ کل کہے گا صرف نعت پڑھ لیا تقریر نہیں کیا میں روک دے رہا ہوں بہت سارے اشعار ہیں رہنے دیجئے انشاءاللہ ایمان کس کو کہتے ہیں لو محبت مصطفیٰ کو کس کو کہتے ہیں ہاں اب محبت مصطفیٰ کے لیے ایک طریقہ میرے نبی نے ہی بتایا اگر آپ لوگ کہیے تو ہم بتا دیں نہ بولیے بتا دیں جی جی بتا سب کی اجازت ہے قال النبی صلی اللہ تعالی علیہ وسلم احب اللہ لما یغضوکم من نعمته واحبونی لحب اللہ واحبو اہل بیتی لحبی سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ اب نہیں کوئی کہے کہ بریلی والا بولا ہے بریلی والا تو صرف اتنا حقیقت کہنے کے شاف کیا کہ یا رسول اللہ تیری نسل پاک میں ہے بچہ بچہ نور کا تو این نور تیرا سب گھرانہ نور سبحان اللہ ماشاءاللہ سنیے اچھا ایک حدیث پاک اور یاد آگے اجازت ہے سنا دوں
نہیں بھائی اس کا ترجمہ بھی تو پڑھنا بہت ضروری ہے علماء کرام تشریف فرمائے بھائی نہیں تو کہیں گے پھانکی مار کے چلا گیا یہ لوگ نہیں بولیں گے آپ ہی لوگ بولے گا اس کا ترجمہ میں بتا دے رہا ہوں ایک حدیث پاک اور یاد آئی ہے پہلے یہ میں بتا دے رہا ہوں ٹائم بھی ہو چلا بہر صورت سرکار فرماتے احب اللہ لما یغضوکم من نعمتہ واحبونی لحب اللہ اللہ کے رسول فرماتے ہیں اللہ سے محبت کرو اللہ سے محبت کرو وہ اپنی نعمتوں سے تمہیں رزق دیتا ہے نبی فرماتے ہیں ترتیب دیکھیے گا ترتیب احب اللہ لما یغضوکم من نعمتہ اللہ سے محبت کرو وہ اپنی نعمت سے تمہیں رزق دیتا ہے اب نبی فرماتے ہیں اللہ کی محبت کے لیے کیا کرو گے واحبونی لحب اللہ اور اللہ کی محبت کے لیے مجھ سے محبت کرو اور سے بولو سبحان اللہ نبی فرماتے اللہ سے محبت کرو اللہ کی محبت کے لیے مجھ سے محبت کرو واحبونی اہل بیتی لحبی اور میری محبت کے لیے میرے اہل بیت سے محبت کرو میرے گھر والوں سے محبت کرو میرے خاندان والوں سے محبت کرو وہ راضی ہوں گے میں راضی ہوں گا میں راضی ہوں گا اللہ راضی ہوں گا سبحان اللہ ماشاءاللہ اور ان کا آداب ان کی تعظیم ان کا مقام اللہ اللہ کیا بتائیں گے سنیے ایسی ذات کے بارگاہ میں جب جایا کیجئے تو بولا کیجئے ذرا ٹھیک سے نظروں کو بچا کے رکھا کیجئے دل پہ قبضہ رکھا کیجئے ہاں آج تو میں حضور کی بارگاہ میں گیا اور کیسی کیسی نوازشات ہونے لگی میں حیران ہو گیا مولانا محمود شمسی صاحب سے میں نے کہا بھائی سچ ہے عالموں کے پاس زبان سنبھال کے رہو اور علماء اولیاء کرام کے پاس دل سنبھال کے رہو حضرت نے کیا دیکھا کیا جانا اور کیا پتے کی بات کہہ دیا میں تو سمجھتا ہوں حضور مجھ کو ہی کہہ رہے تھے ہاں اللہ تعالی حضرت کی عمروں میں برکت عطا فرمائے آمین آمین ہاں سنیے اور ایک چیز اور میں بتا دے رہا ہوں جب ان کی بارگاہ میں جائیں ادب کے ساتھ جیسے اور مولوی صاحب سے بات کر لیتے ویسے نہیں کہا کیجئے ہاں اس لیے یہ راضی نبی راضی سبحان اللہ ہاں یہ اسے مت سمجھئے گا ارے بھائی معمولی بات ہے آپ کے بیٹا آپ کا بیٹا آپ کے سامنے ہو اور آپ سے خوب محبت ہو اور آپ کے بیٹے کو کہے ابے نکل لے ماروں گا تو آپ کو کیسا لگے گا بی پی آپ کی ہائی ہوگی کی نہیں بھائی اور آپ سے نفرت ہے آپ سے جھگڑا ہے اور آپ کا بیٹا جان پہچان رہے نہ رہے بس گود اٹھا لیا محبت ہونے لگی چوم لیا محبت بڑھتی گئی آپ سے جھگڑا ہے اور ادھر کر رہے پتہ نہیں کیا کنیکشن ہے پیار ادھر ہو رہا ہے محبت ادھر ہو رہی ہے آپ کا دل کہہ رہا ہے ارے جیسا بھی ہے میرے اولاد سے محبت کر رہا ہے تو جو میری اولاد سے محبت کرے گا وہ میرا ہوگا بے بلا دلی جو حضور امام ملنے سے نبی کے نوازوں سے محبت کرے گا نبی کی رحمت کو پیار آئے گا ارے مجھ سے محبت کر رہا ہے میری اولاد سے محبت واہ سبحان اللہ ماشاءاللہ بس بولیے سبحان اللہ ہوا میں ہاتھوں کو لہرا کے یا رسول اللہ ٹائم نہیں ہے انشاءاللہ باقی باتیں انشاءاللہ پھر کبھی لیکن چار مصروں کے ساتھ میں رخصت ہو جاؤں گا آپ سے آخری مرتبہ نہیں بلکہ ایک مرتبہ اور زور سے بولیے سبحان اللہ سبحان اللہ اب وہ شعر میں سنا رہا ہوں آپ کے شہر میں آپ کے دیار میں ابھی تک کوئی پڑھا نہیں ہوگا جی اور اگر پڑھا ہوگا تو ہم سے سن لیا ہوگا بس ادھر سے لا کر کے ادھر سنا دیا ہوگا لیکن میری طرح نہیں سنایا ہوگا سب اپنی اپنی طرح بھائی میں اپنی طرح ہوں ٹھیک ہے میری طرح نہیں سنایا ہوگا ٹھیک ہے نا بھائی جب میری طرح کوئی نہیں کسی کی طرح میں نہیں تو بات صاف ہو گئی آمنا کے لال کی طرح کوئی کسی کا لال کیسے ہوگا زور سے بولیے سبحان اللہ کتنا اعلیٰ ہے نام سید کا دل میں ہے احترام سید کا زور سے بولیے سبحان اللہ اور ثانی مصرع جو آ رہا ہے نا اس پہ تو اہل دل بیٹھیں گے نہیں عشق کی ایسی بات ہی ہو گئی ہے کتنا اعلیٰ ہے نام سید کا دل میں ہے احترام سید کا پالکی میں بٹھا کے بولے رضا پالکی میں بٹھا کے بولے رضا دیکھو یہ ہے مقام سید
बेशक सुबह ये है मकाम सैयद का। हजरत जो लोग ऐसे बुजुर्गों को देख के शजरा देख के हस्व नसब जान के पहचानते हैं वो हजरत होते हैं, जो आले रसूल की खुशबू से पहचानते हैं वो आला हजरत हो जाते हैं। सुभान अल्लाह। अल्लाह ताला सुने, जो लोग अभी तक मुरीद नहीं हुए हैं जिंदाबाद या रसूल अल्लाह या रसूल अल्लाह जिंदाबाद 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 जिंदाबाद। सुनिए भाई, जो लोग अभी तक मुरीद नहीं हुए हैं वो इंतजार मौत का ना करें ना जी। वमन युबलिल फलन तजिद लहू वलिय्यन मुर्शिदा। 15वां पारा सूरह कहफ की आयत है। आप लोग हीरो बनते हैं क्या? अभी तक मुरीद नहीं है, आजाद उम्मीदवार जीतने के बाद भी कोई हैसियत नहीं और हारने के बाद तो जमाना ही सब। जो आजाद उम्मीदवार होता है निर्दलीय, आपका तो उससे भी बुरा हाल होगा। इसलिए बेहतर है जो लोग अभी तक मुरीद नहीं हुए हैं, हम बिल्कुल आखिरी कील ठोक दे रहे हैं, इससे आगे नहीं समझेगा तो आप अपना समझेगा। हम पैजामा वालों को भी समझाने की कोशिश करते हैं, पैजामा वाले समझ गए ना, जो यहाँ तक पहनता है उन लालायकों को भी समझाते हैं। आला हजरत का वो फरमान उन्ही लोगों के लिए है, लेकिन भगलोल सब पढ़ता ही नहीं है। आज ले उनकी पनाह, आज मदद मांग उनसे, फिर न मानेंगे कयामत मगर मान गया। वाह लेगा सब मामला ठीक होगा। अब आइए आप लोग को बता दे रहे हैं, आप लोग के पास पैसा है? कोई नहीं बोलेगा। बहुत है हजरत जी? नहीं, वो काहे नहीं बोल रहे? पैसा है काहे नहीं बोल रहे? इसलिए मुली साहब पूछ रहा है। अब मुली साहब पूछता है ना तो जल्दी आदमी नहीं बोलता, क्यों? वो जानता है कि मुली साहब अकेले नहीं रहता है, रशीद भाई को साथ में रखता है। और रशीद भाई अभी मेरे पास नहीं है, समझ गया ना? रशीद भाई अभी मेरे पास नहीं है। हालांकि जिसके पास भी पैसा हो, एक रुपया हो तो अंदर, दस रुपया हो तो अंदर, अब 500 का नोट हो तो इधर, 2000 हो तो इधर, अब 5000 आएगा तो इधर, अब 10000 आएगा तो अब रखेगा किधर? हंसने की क्या बात है? अच्छा, घर में भी जाएगा, जब ज्यादा हो जाएगा तो बीवी को कहेगा रखो, तो कहीं पे रखेगा नहीं, उसकी बीवी भी रखेगी अलमारी में, अलमारी में। और ज्यादा पैसा हो जाएगा तो अलमारी में, अलमारी में भी एक अलमारी का बच्चा होता है, उसमें घुसा के रखेंगे। भाई अपना घर है, ताला चाबी सब मालूम को अंदर घुसा के काय रखते हो? बोला मौली साहब तुमको क्या मालूम है, चोर का डर है, डाकू का डर है, पैकेट मार, इसलिए इसकी हिफाजत की जाती है। अच्छा उससे भी ज्यादा हो गया था तो बैंक में। अच्छा अपना पैसा, अल्लाह चार यारो मददगार लाइन में जाके खड़ा है, कैशियर जो बैठा है अभी जाओ कल आना, तो कल आना, अपना पैसा लेके मोहताज बना रहता है। चलो भाई ले जाके रख दिया, अब जरूरत पड़ी तो फिर लाइन में लगाया हुआ है। बेरियाव मददगार बोला आज नहीं होगा, जाओ कल अपना पैसा देगा। मैंने पूछा बेवकूफ अपना पैसा ये मोहताजी क्यों? बोला मौली साहब यू आर रॉन्ग, तुम्हें नहीं मालूम है मैंने बैंक में रख दिया था, ये गारंटी हो गई थी, न चोर का डर, न डाकू का डर, न पैकेट मार का डर, न पिक पैकेट का डर, समझ गया ना? पिक पॉकेट इंग्लिश जानते हो इसलिए मैंने बता दिया, न चोर का डर रहेगा, आग लग जाए तो लग जाए मेरा पैसा उसके बाप को देना पड़ेगा, डाका पड़ जाए तो पड़ जाए मेरा पैसा उसके बाप को देना पड़ेगा, मैंने पैसे को हिफाजत के लिए बैंक में रख दिया। बात समझ में आ गई? हजरत जब पैसा को बचाना हो तो बैंक में रखना जरूरी है, बद अकीदों से ईमान अकीदे को बचाना हो ऐसे मुर्शिद के हाथों पे मुरीद होना जरूरी है। इसलिए बैंक में पैसा रहेगा तो महफूज रहेगा, जब दुनिया वालों को मालूम होगा इमाम मिल्लत का मुरीद है वहाँ भी दूर होगा, दुवंदी दूर होगा, बदअकीदा दूर होगा, वो समझ जाएगा जो इमाम मिल्लत वाला है वही रजा वाला है, वही खाजा वाला है, वही गौस वाला है, वही नबी का वफादार। माशाल्लाह भाई, वाह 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 वाह। लोग मुरीद नहीं हुए हो जाए ताकि ईमान भी बचे, अकीदा भी बचे और गौसे पाक की बारगाह से फैज भी मिले, मार्फत भी हासिल हो जाए। हाथ हजरत का होगा साथ गौसे आजम का होगा। ऐ ईमान वालों अल्लाह से डरो और सच्चों के साथ हो जाओ। एक टॉपिक पे अब अधूरी बात हुई है, अभी दो बातें बाकी है, इंशाल्लाह फिर कभी आना हुआ इस गुजारिश के साथ रुखसत हो रहा हूँ। अगर आप लोगों ने नमाज की पाबंदी किया जलसा कामयाब, आपका आना कामयाब, जलसा सुनना कामयाब, जिंदगी भी कामयाब, आखिरत भी कामयाब। ये मत सोचिएगा कोई मौलवी आया था इसका काम था चिल्लाना, ये उलमाए किराम अपने माफी
ضمیر کو پیش کرتے ہیں صرف اس لیے قوم کا ہر فرد نمازی ہو جائے، قوم کا ہر فرد نبی کا وفادار ہو جائے۔ جب آپ نماز پڑھتے ہیں علماء کو خوشی ہوتی ہے، جب آپ سنور جاتے ہیں علماء کا چہرہ کھل جاتا ہے اور اللہ بھی خوش ہوتا ہے، نبی بھی خوش ہوتے ہیں۔ اس لیے یہاں سے جائیں، رسم و رواج سمجھ کے جلسہ میں مت آئیں، کچھ حاصل کرنے کے لیے آئیں اور سننے کے بعد فکر کریں، جو اچھی باتیں لگے اس پہ عمل کی کوشش کیجئے۔ انشاءاللہ ہر جلسہ کامیاب ہوگا، آپ کا آنا کامیاب ہوگا۔ میری گفتگو میں جس قسم کی غلطیاں ہو گئی ہو، میں اپنے رب کی بارگاہ میں علماء کرام کو گواہ بناتے ہوئے توبہ استغفار کرتا ہوں۔ آپ لوگوں نے سنا ہے، آپ لوگ بھی اس میں شیئر ہیں، اس لیے ہم سب مل کر کے توبہ استغفار کر لیں۔ استغفر اللہ، زور سے استغفر اللہ، ربی من کلی ذنبی واتوب الیہ۔ یہ عربی میں توبہ ہے، اردو میں کیسے کیجئے گا؟ کچھ لوگ کرتے ہیں، ساوید بھائی جانتے ہیں کیسے، توبہ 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 توبہ، ارے اپنا منہ اپنا ہاتھ، یہ توبہ کرنے کا طریقہ ہے، یہ سب طریقہ ہے۔ بزرگوں نے بتایا کہ توبہ کرنے کا طریقہ یہ ہے، اللہ کی بارگاہ میں جاؤ، حاضر ہو جاؤ، ایک ایک گناہوں کو یاد کرو اور یہ کہہ دو، مولا زمین تیری، آسمان تیرا، ہم چاہیں تو کدھر جائیں، ہم مجرم ہیں، ہم نے تیری نافرمانی کیا ہے، آج کے بعد توبہ کرتا ہوں میرے معبود، یہ گناہ نہیں کروں گا، یہ کام نہیں کروں گا، مجھے معاف فرما دے مولا، میں توبہ کرتا ہوں۔ روتے رہیے، گڑ گڑاتے رہیے، توبہ کرتے رہیے، منہ پہ اپنا ہاتھ مت ماریے، اور عربی میں کرنا ہو تو اس طرح کیجئے، پورا مجمع زور سے کہے، استغفر اللہ، استغفر اللہ، ربی من کلی ذنبی واتوب الیہ۔ اللہ تعالی ہم لوگ کی توبہ قبول فرمائے۔ اب کلمہ شریف زور سے پڑھ لیجئے گا، یہی دولت بچی ہے، اس کے سوا کچھ نہیں ہے۔ لا الہ الا اللہ، لا الہ الا اللہ۔ کسی کا جنازہ لے کے جا رہے ہیں کیا؟ کہ دھیرے دھیرے دعا پڑھ رہے ہیں، یاد بھی نہیں تو مکھی کی طرح بھن بھنا رہے ہیں، صاف صاف پڑھیے۔ یہی تو وہ دولت ہے، اس کے سوا نریندر مودی ہو یا بل کلنٹن ہو یا ٹرمپ ہو یا ٹرک ہو یا ٹریکٹر امریکہ کا، اس کا نام ٹریکٹر ہونا چاہیے، کتنا ڈینجر نام رکھا ہے، سمجھ گئے؟ وہ ہو، اس کے پاس سب ہے، یہ دولت نہیں ہے، ہم لوگ کے پاس جو دولت ہے اس کی حفاظت کیجیے، اور چلا چلا کے اس کو تازہ کرتے رہیے۔ لا الہ الا اللہ۔ میرے بھائی کب پڑھیے گا؟ اللہ کی قسم، اگر یہ پڑھتے پڑھتے مر گئے نا دوست، زندگی بھی رشک کرے گی ایسی موت پر، زندگی رشک کرے گی۔ اور اگر مر گئے تو لوگ کہیں گے تیرے باپ کو میں نکل دیا تھا، مر کیسے گیا؟ اٹیک ہوا؟ بولا نہیں۔ بولا کیسے مرا؟ کلمہ پڑھتے پڑھتے، روزہ رکھتے رہے۔ اس لیے ذرا پورا مجمع، لا الہ الا اللہ۔ یا اللہ، جو لوگ نہیں زور سے بول رہے اس کے پھیپھڑا میں طاقت دے، اس کے تلی میں طاقت دے، اس کے جگر میں طاقت دے، اگر کوڑیا ہے تو اس کو ذرا ٹھیک ٹھاک کر دے، اس کے سوا کیا کریں گے؟ پڑھ لیجئے، پڑھ لیجئے، زور سے پڑھ لیجئے، پڑھ لیجئے، علماء کرام کو گواہ بنائیے، لا الہ الا اللہ، لا الہ الا اللہ۔ آپ لوگ پڑھ رہے ہیں، فرشتے مچل رہے ہیں، اور شیطان علاقہ خالی کر دیا، علاقہ سے باہر گیا۔ بول رہا اگر بنگال کا شیطان ہوگا، یعنی بنگال میں جس کی ڈیوٹی ہوگی وہ بولے گا اینٹا کی بولو، دوسرا بولے گا نکل لو، سب کلمہ بولو، لا الہ الا اللہ۔ دیکھے ادھر اولاد غوث اعظم بھی خوش ہو رہے ہیں، ادھر صاحب مزار بھی خوش ہو رہے ہیں، زور سے لا الہ الا اللہ، محمد رسول اللہ۔